अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। हकाइक कुछ और होते हैं और उससे नजरें हटाने के लिए एक तवज्जो हटाओ मुहिम शुरू कर दी जाती है। इसका एक क्लियर पैटर्न है। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम इस पे बात करेंगे क्योंकि आज भी कुछ सियासी तौर पे ऐसा ही हुआ है। इसके बाद अवाम पर मिनी बजट का जो बड़ा बोझ डाला है, लगता है कि अशराफिया ने अभी भी कुछ सबक नहीं सीखा और अपने हिस्से की कुर्बानी देने को कोई भी तैयार दिखाई नहीं देता। आसानी काम यह है कि आप अवाम की गर्दन पे छुरी चला दें। आज के बजट में भी कुछ ऐसा ही हुआ है। सियासी इंतशार ये कोई वैसे रॉकेट साइंस नहीं है। ये आपको, मुझको, सबको पता है कि उससे इस मुल्क के अंदर जो एंग्जाइटी बढ़ रही है, ज़हनी अमराज बढ़ रहे हैं, इसके बारे में हकाइक भी सामने आए हैं, वो भी आपको दिखाएंगे। लेकिन आगाज करेंगे, आज का दिन बहुत ज्यादा हंगामा खेज था। आज सबको मालूम था कि इसहाक डार साहब शाम को एक तकरीर करने वाले हैं और एक मिनी बजट आने वाला है, क्योंकि कल सदर पाकिस्तान ने उस ऑर्डिनेंस पे दस्तखत करने से इनकार कर दिया था। सुबह हम देखते हैं कि यकायक एक थरथल्ली मच जाती है, क्योंकि हमें बताया जाता है कि इमरान खान साहब को फौरी तौर पर अदालत में पेश होना है। उनकी जो जमानतें हैं, वरना उस हवाले से वो मनसूख हो सकती हैं। बात यहां तक चली गई, सवाल यहां तक उठ गया कि क्या आज के दिन इमरान खान गिरफ्तार होने वाले हैं। बहरहाल जी, एक हॉलीवुड की फिल्म है वैग द डॉग, वो देखने का इत्तेफाक मुझे हुआ। अगर आपने देखी तो जरूर देखिएगा। उसके अंदर एक सीन है जहां पर जो चंद लोग ये तय करते हैं कि चूंकि हमने आज एक बड़ी कार्रवाई या वारदात डालनी है, तो उसमें मीडिया की तवज्जो हटाई कैसे जाए, और फिर ये तय किया जाता है कि उन्हें एक साइड स्टोरी दी जाए ताकि तमाम दिन वो उस पर लगे रहें और उसके पीछे जो भी हमने बारीक काम करना है वो हम कर लें। लेकिन आज का काम इतना बारीक नहीं था कि वो छुप पाता। एक पैटर्न है जो हमने आइडेंटिफाई किया है कि जब जब मौजूदा हुकूमत ने कीमतें बढ़ानी होती हैं या सख्त मुआशी फैसले करने होते हैं, तो किस तरीके से एक पॉलिटिकल डाइवर्जन क्रिएट की जाती है। जैसे कि आज भी हमने देखा कि एक और पॉलिटिकल स्टोरी बहुत तेजी से उसको आगे बढ़ाया गया। अभी ये कोइंसिडेंस था, ये हुस्न इत्तेफाक था, हम नहीं जानते, लेकिन जो पैटर्न मैं आपके सामने पेश करूंगी उसके बाद ये फैसला आप खुद करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, 27 मई 2022 को पेट्रोल की कीमत बढ़ाई जाती है और उस वक्त उसमें 30 रुपए इजाफा किया, और फिर पेट्रोल की जो नई कीमत थी वो आप देख रहे हैं ऑलमोस्ट 180 रुपीज हो गई। उस दिन के जी क्या मीडिया के अंदर खबरें थी, अखबारी तराशे से उसकी आप झलक देख लें कि इमरान खान समेत सैकड़ों रहनुमाओं कारकुनों के खिलाफ मुकदमात दर्ज कर लिए गए थे, ताकि जो सारा नैरेटिव है, सारी गुफ्तगू है, वो सियासी तौर पे वहां पे इंगेज हो जाए मीडिया। बहरहाल चले, हो सकता है कि एक मरतबा ऐसे तुक्का लगाओ, हमारा ख्याल हो कि नहीं, हम वी आर रीडिंग टू मच इनटू द सिचुएशन। ऐसा नहीं है। मल्टीपल और एग्जाम्पल्स है, वो भी आपके सामने पेश करते हैं। 3 जून 2022 को दोबारा पेट्रोल की कीमतें बढ़ी और इस मर्तबा भी उसमें 30 रुपए इजाफा कर लिया गया, जिसके बाद पेट्रोल की कीमत 209 तक पहुंच गई। उस दिन मीडिया के ऊपर क्या बहस हो रही थी आपको दिखाते हैं, क्योंकि एक नई ये शुरली छोड़ी गई। वो थी जी, इमरान खान के मुतनाज़े बयान की वजह से जो कौमी सलामती है उसका मसला हो गया है और पैमरा को ये बयान दिखाने की इजाजत नहीं है, जिसके जवाब में ऑब्वियसली फिर माहिरीन कानून से भी मुशावरत की जा रही थी। तो उस दिन जो बहस हो रही थी वो ये थी कि इमरान खान की तकरीर दिखानी है, नहीं दिखानी, पैमरा इसको बैन करेगा या नहीं करेगा। अगेन मे भी एक दफा और ये तुक्का लग गया हो। एक और पैटर्न है, 15 जून को दोबारा पेट्रोल की कीमत बढ़ाई तो उसको 24 रुपए इजाफे के साथ इस मर्तबा 233 रुपीज कर दिया गया। और उस दिन हम देखते हैं कि मुनिस इलाही के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का मुकदमा दर्ज होता है, 2 मुल्जिमान गिरफ्तार हो जाते हैं और फिर FIA के अंदर वो पेशियां होना शुरू हो जाती हैं। उस दिन भी जो बड़ा शोर बड़ा होगा था वो ये कि जी काफ लीग जो है, क्या उसके अंदर गिरफ्तारियां होंगी, क्या मुनिस जो है वो गिरफ्तार होंगे या नहीं होंगे। अगेन अहम इश्यू था उस दिन कि भाई इकोनॉमी के हवाले से अवाम के ऊपर एक और जो है वो सख्त फैसला इंप्लीमेंट किया जा रहा है, लेकिन बहरहाल उसको सियासी डिफ्लेक्शन दे दी गई। आगे बढ़ते हैं। 1 जुलाई को पेट्रोल की कीमत 248 रुपीज तक पहुंच जाती है और उस दिन हम देखते हैं कि मुल्क के अंदर हो क्या रहा है जी। हमजा जो है वो वजीर आला बरकरार रहे या वोट दोबारा गिने जाएं, ये लाहौर हाई कोर्ट के हवाले से जो है ये डेवलपमेंट हो रही थी पंजाब हुकूमत में। सो अगेन द डिफ्लेक्शन, अगेन ये जाती है पॉलिटिकल जो भी डेवलपमेंट उस वक्त हो रही थी उस सूबे के अंदर, क्योंकि पंजाब के अंदर ठीक ठाक 3-4 महीने तमाशा लगा रहा कि भाई हुकूमत में वजीर आला कौन बनेगा कौन नहीं बनेगा। आगे बढ़ते हैं। 7 सितंबर 2022 को बिजली 3 रुपए से ज्यादा फी यूनिट महंगी होती है और उस दिन हम क्या देखते हैं कि जी इस्तीफों की जो मरहलावार मंजूरी है, इस हवाले से ये खबरें जो हैं ये तमाम मीडिया पे ऊपर डिस्कशन हो रही होती है और फिर पंजाब काबीना के मुतअद्दिद वुज़रा के महकमे भी तब्दील किए जाते हैं। बहरहाल जी उस दिन भी एक पॉलिटिकल स्टोरी जो है खास तौर पे उसको हाइप अप किया गया ताकि ये जो फैसले हैं ये डिस्कशन में ना रहे, ये नेशनल नैरेटिव के अंदर डिस्कस ना हो।
18 जनवरी 2023 को नेपरा ने 4 रुपए से ज्यादा जो थे वो पैसे कीमत बढ़ाई बिजली की, और उस दिन मतलब यकीन करें कि क्या खबर थी, ये आपके सामने जो उनके 35 इस्तीफे मंजूर कर लिए, और सारा दिन मीडिया के ऊपर बात होती रही कि जी ये पीटीआई जो है वो असेंबली में जाएगी, इसको चैलेंज करेगी, ये तो कहते थे हमारे इस्तीफे मंजूर कर लें, तो ये तो ठीक फैसला हुआ। अगेन अनदर रिफ्लेक्शन वॉज क्रिएटेड। जनवरी की 29 तारीख को हुकूमत ने एक दफा फिर 35 रुपए इजाफे का झटका दिया, और उस दिन हमने देखा जी परवेज इलाही के प्रिंसिपल सेक्रेटरी को गिरफ्तार कर लिया। एक और पॉलिटिकल डिफ्लेक्शन क्रिएट की गई ताकि सारा दिन इसके ऊपर गुफ्तगू होती रहे। और आज हमने देखा कि जब बजट 170 अरब के नए टैक्सेस लग रहे थे, तो आज के दिन खबर क्या थी जी 7:30-8 बजे तक कि क्या इमरान खान साहब अदालत जाएंगे, क्या इमरान खान साहब आज गिरफ्तार होने जा रहे हैं, उन्हें जमानत मिलेगी, जमानत नहीं मिलेगी। लेकिन हम अपने प्रोग्राम का आगाज उससे नहीं करेंगे, हम अपने इस प्रोग्राम का आगाज उस अहम खबर से ही करेंगे जो आज इसहाक डार साहब की वजह से हम पे नए टैक्सेस लगे हैं। और टैक्स लगना सख्त मुश्किल हालात के अंदर कौमों से कुर्बानियां मांगी जाती हैं, कोई आपको इसमें हर्ज नहीं है, लेकिन कुर्बानी मांगने के लिए उससे पहले एक प्रेसिडेंट सेट की जाती है। 80 लोगों से ज्यादा की अगर आपकी काबीना होगी और आप लोगों से कहें कि अपने पेट पे पत्थर माने, तो कोई मानने को तैयार नहीं होगा। आज के टैक्स के अंदर जो आपने बजट में लोगों को टैक्स किए, तो वही लोग हैं जिनसे आप पहले भी टैक्स लेते हैं। देते रहेंगे हम टैक्स, जितनी आप हमारे कड़ाके निकालेंगे, हमने तो देने ही है पैसे, हमने कहा जा रहे हैं। और लेकिन वो जो सेक्टर है जिसके बारे में चिल्ला चिल्ला के आपको सब कह रहे हैं, इंक्लूडिंग IMF, की अनटैक्स सेक्टर है, इसको टैक्स करना है, आज के बजट में हमारे कान तरस गए कि हम उस हवाले से कुछ सुने। कुछ मेरी गुजारिशात, कुछ सवालात हैं हुकूमत वक्त से। और सबसे पहला सवाल तो ये कि जी मिनी बजट में आपने रियल स्टेट सेक्टर पर टैक्स का कितना बोझ डाला है? जो लोग टैक्स ऑलरेडी दे रहे हैं खाने पीने की चीजों के अंदर, जो एसेंशियल्स है वो तो देंगे। ये रियल एस्टेट के बारे में जो आपको तमाम लोग कह रहे हैं कि भाई इसको टैक्स के ब्रैकेट के अंदर मुनासिब तरीके से लेके आए, इस तनासुब के हवाले से इनसे टैक्स लिया जाए, आज के बजट में कितना इन पे बोझ डाला है? नॉन फाइलर पर प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त पर कितना एडवांस इनकम टैक्स आपने लगाया जी? टिकटों की एडवांस खरीदारी के ऊपर तो आपने टैक्स लगा दिया, क्योंकि ऑब्वियसली लोगों ने ट्रैवल तो करना है। ये टैक्स कब लगेगा और ये टैक्स क्यों नहीं लगाया गया, और इससे लगाने से आपको कौन रोक रहा है? मिनी बजट में कमर्शियल और सनत के लिए बिजली का कनेक्शन लेने वाले नॉन फाइलर्स पे आपने कितना टैक्स लगाया है, और क्या चीज है जो आपको ये टैक्स लगाने से रोक रही है? मिनी बजट में होलसेल और रिटेल सेक्टर पर टैक्स का कितना बोझ डाला गया है और क्यों नहीं डाला गया? क्या इस वजह से क्योंकि वो PMLN के वोटर हैं और जिनके लिए मरियम नवाज साहिबा ट्वीट करती हैं और कहती हैं मिफ्ता इस्माइल साहब को जब वो फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं कि चूंकि इन लोगों का आपको ख्याल करना है, ताजिर भाई परेशान हैं, इनके जो शिकवे हैं इनको जरा सुनिए, इस वजह से इस पे आप टैक्स नहीं लगाते हैं? पॉइंट ऑफ सेल सिस्टम के कामयाब निफाज के लिए क्या इकदाम आप उठा रहे हैं, हमें बताइए, ये ताकि हम अगर अपने जो भी हार्ड अर्न मनी में से आपको पैसे दे रहे हैं कि भाई मुल्क एक मुश्किल वक्त में, तो ये जो सेक्टर्स हैं इनसे क्यों नहीं पैसे लिए जा रहे? हुकूमत ने अंडर इनवॉइसिंग के लिए क्या फैसले किए हैं? ये वो सारे रिफॉर्म्स हैं जिसके बारे में हम आज जानना चाहते थे, और हम ये भी सुनना चाहते थे कि अपनी 80 मेंबरान की जहाजी काबीना में से कितने लोगों को आज वो ले ऑफ करेंगे और पहले खुद इस कुर्बानी का आगाज करेंगे और फिर हमसे कहेंगे कि आप अपने जो पैसे हैं जो आप कमाते हैं मुश्किल से लोग, उसमें से कुछ हिस्सा मुल्क को दे दीजिए, क्योंकि हमें IMF की शराइत पूरी कर रही है, हम डिफॉल्ट कर जाएंगे, वरना हम बहुत सख्त मुश्किलात में पड़ जाएंगे। तो ये सारी बातें थी जो हमारे कान आज देखने को तरस गए। अच्छा जी, अब हम देखा कौमी असेंबली के अंदर एक तो कोरम पूरा नहीं था, चले अगेन इररेलेवेंट बात इसलिए क्योंकि अब क्या है, पूरा इलेक्टोरल कॉलेज ही इनकम्प्लीट है। ये जो वहां पे खिताब हो रहा था, राजा रियाज साहब लीडर ऑफ अपोजिशन थे आखिरी इत्तलात तक, खड़े होकर एक तकरीर नहीं की उन्होंने आज। वो हमेशा ऐसे मामलात पे वो नूर आलम साहब को खड़ा कर देते हैं कि जी आप जाके तकरीर करें। राजा रियाज साहब लीडर ऑफ अपोजिशन किस काम के लिए हैं फिर? आज तक मैंने इनके जो है कोई तकरीर में महंगाई का जिक्र सुना नहीं। पिछले दिनों आए थे एयरवाई में एक प्रोग्राम में और कह के गए कि अब मैं करूंगा अगले इजलास में महंगाई के ऊपर तकरीर, पर आज भी वो बस बैठ के तकरीर सुनते रहे। नूर आलम खान साहब जरूर उठे और उन्होंने इंपॉर्टेंट सवाल जरूर उठाए। वो क्या सवाल थे जरा देखिए। बेसिकली नूर आलम खान कह रहे थे कि जी लोगों को मुफ्त बिजली मिल रही है, गाड़ियां मिल रही है, बोझ गरीब पे डाल दिया है, जो ऑब्वियसली अहम सवाल है। लेकिन इस तरह की एक शैम जो अपोजिशन होती है उससे आप ये तकरीर एक्सपेक्ट कर लें, ये भी बड़ी बात है कि भी नूर आलम खान साहब ने तकरीर कर दी। उसके बाद एक मिनी बजट
पेश करने के बाद एक बड़ा ही फ्लॉप सा एहतजाज भी किया 20 लोगों की ऑपोजिशन ने वहां पे, और वो वहां पे खड़े होकर एहतजाज करते रहे, हमें तकरीरें नहीं करनी दी। वो तो पूरा उन्होंने अपना जो डेकोरम था या जो अपनी प्रोसीजरल जिम्मेदारियां थी वो अदा जरूर की। लेकिन जी बहरहाल ये आज का जो ये बजट है, जरूर लोगों से पैसे लें, लेकिन पहले हमें बताएं कि आप अपनी जेबों से कितने पैसे दे रहे हैं। क्या ज़राई टैक्स के हवाले से कुछ डिसीजंस लिए गए हैं? क्या रिटेल सेक्टर के हवाले से कोई डिसीजंस लिए गए हैं? ये सारे सवालात कौम आपसे पूछना चाहती है। अगर आप अपने से आगाज करेंगे, खुद बिस्मिल्लाह करेंगे, तो ही लोग जो है आपके पीछे पीछे चलेंगे। इस तरह से मामलात चल नहीं सकते हैं। एक और इंटरेस्टिंग बात, मतलब आप बेहिसी का आलम देखें, ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जब ये टैक्स बढ़ाने की बात की तो जो उनका ये सर्कुलर जाता है, इसकी जो जुबान है इसको तो खुदा के वास्ते चेंज कर लीजिए। मतलब इसमें आप लिख रहे हैं कि भाई वी आर प्लीज टू अनाउंस दैट द फेडरल गवर्नमेंट इज प्लीज टू इनहांस द रेट ऑफ सेल टैक्स। इस लफ्ज को खुदा के वास्ते चेंज कर लीजिए। ये मतलब सरकारी लैंग्वेज है, लेकिन थोड़ी सी एम्पथी, थोड़ी सी जो है इसके मौजूदा वक्त के हवाले से अपनी जबान जो रिटन आपके सर्कुलर्स की उसको तब्दील कर लीजिए। ये एक मजाक लगता है। तो प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम बात करेंगे शाह महमूद कुरैशी साहब से। हमारी कोशिश है कि हमारा राब्ता हो जाए, और बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। जी वालेकुम सलाम। शाह साहब, वो बजट के हवाले से तो मैंने एक जो गुफ्तगू की है, लेकिन ऑब्वियसली एक दूसरी अहम स्टोरी ये इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के बारे में भी है। सो अहम सवाल जल्दी से जो पहला क्वेश्चन है वो तो ये कि क्या अदालत में पेश ना होना अब आपकी लीगल स्ट्रैटेजी है? क्योंकि आज कोर्ट ने काफी वक्त दिया, लाहौर के अंदर एक इमरान खान साहब अगर चाहते तो पेश हो सकते थे, लेकिन बहरहाल लग रहा है कि तय कर लिया है कि अदालतों में पेश होना नहीं है। तो क्या ये आपकी लीगल फॉर्मल पॉलिसी है? नहीं मारिया, ये लीगल पॉलिसी नहीं है। हमने अदालतों का हमेशा एहतराम किया है और अदालत में पेश होने से इनकार कभी नहीं करेंगे। सिर्फ बात यह है कि उन्होंने, इमरान खान ने अपने डॉक्टर से कंसल्ट किया, उन्होंने उसको फिजिकली एग्जामिन किया, आके देखा, और उन्होंने मजीद 2 हफ्तों के आराम के लिए कहा। देखिए, जख्म तो उनके भर गए अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन जो हड्डी है वो काफी हद तक जुड़ गई है। लेकिन वो समझते हैं कि इस वक्त अगर जरा सी बद एहतियाती हो गई, पाँव में बल आ गया, कोई ठोकर लग गई, तो वो खुल जाएगी और फिर कम से कम 3 हफ्ते उनको प्लास्टर में जाना पड़ेगा। ये रिस्क वो नहीं ले सकते, उनको नहीं लेना चाहिए। ऑन द एडवाइस ऑफ हिज डॉक्टर्स उन्होंने इज्तनाब किया और ये कहा कि मैं बिल्कुल पेश होने को तैयार हूं, मुझे जरा सी मोहलत दे दी जाए, और इनकार नहीं किया। सो अब इसका मतलब है कि वो कल भी पेश नहीं होंगे, क्योंकि अगली सुनवाई तो कल है, यानी कल भी एक्सपेक्ट ना करें कि खान साहब नहीं आएंगे? आई डू नॉट नो, मैं तो फिर वहां अब इस वक्त नहीं हूं, अपना उस मीटिंग में मैं नहीं था जो उसके बाद हुई अदालत की कार्रवाई के बाद। ऑब्वियसली वो अपने वकला से मशवरा करेंगे, अदालत ने कल का टाइम दिया है। मैं अदालत से हमारी गुजारिश ये होगी, थोड़ा सा फराख दिली का मुजाहरा करे। देखिए, या तो होता ना कि वो जेन्युइनली मतलब है कि इंजर्ड ना होते, बहाना बना रहे होते। देखिए, अब आप देखें, जरा कौम देखे, एक तरफ एक बोगस रिपोर्ट पर आपने नवाज शरीफ साहब को प्लेटलेट्स की बोगस रिपोर्ट पर मुल्क से बाहर भेज दिया, और वजीर आजम, मौजूदा वजीर आजम के 50 रुपए के एफिडेविट पर वो बाहर चले गए। आज 4 साल हो गए, वो लौटे नहीं है, कोई अदालत नहीं पूछ रही, कोई कार्रवाई। लेकिन शाह साहब, ये जो नैरेटिव है ना, ये तो दूसरी तरफ का भी है ना। वो कहते हैं कि कितने पाकिस्तान के अंदर लोग हैं जिनको इतनी लग्जरी मिलती है कि आप 2 घंटे में आ जाए, 4 घंटे में आ जाए, अच्छा आज नहीं कल आपकी सुनवाई कर लेते हैं। ये तो फिर 2 कवानीन की बात हो रही है ना, चाहे वो इमरान खान साहब हो या कोई और भी। तो ये तो आर्ग्यूमेंट वही, आप कह रहे हैं आपको गिला है, वो दूसरे कहते हैं जी उन्हें गिला है। प्लीज नहीं, मैं आपको एक एग्जाम्पल दे रहा हूं कि एक जेन्युइन रिपोर्ट है, एक जेन्युइन मेडिकल रिपोर्ट है, एक जेन्युइन मेडिकल कंडीशन है, और एक जो है वो बनाई गई से मुल्क से फरार हो सकते हैं। और जेन्युइन रिपोर्ट से आप मोहलत मांग रहे हैं, इनकार नहीं कर रहे, मोहलत मांग रहे हैं। तो इतनी तो गुंजाइश मैं समझता हूं, और इतनी फराख दिली तो मैं समझता हूं कि अदालत को दिखानी चाहिए। शाह साहब, अब इशू ये है कि 34 केस है कुल मिला के, मैं सम अप कर रही थी वो पूरा जो मामला था, उसमें से अब ये जो एक केस है जिसपे आपकी जमानत का वो जो लीगल कवर है वो हट गया। इट मीन्स कि अब जो रिस्क फैक्टर है वो आपके लिए इसलिए ज्यादा है कि अब शायद गिरफ्तारी का जवाब जो कानूनी
कानूनी हुकूमत ढूंढ रही थी वो उनको मिल गया है, तो गिरफ्तारी मुतवक्के जो पहले उनके पास नहीं था कानूनी लीगल कवर। देखिए, आपने अभी बहुत, मैं सुन रहा था, इतना खूबसूरत एनालिसिस पेश किया कि कहां कहां डिफ्लेक्शन की गई और क्यों कर की गई लोगों की तवज्जो हटाने के लिए। अब ये बजट लाए हैं, एक मिनी बजट, इससे अवाम का कचूमर निकल गया। अगर आप देखें ना, मुलाहिजा कीजिए कि 170 अरब के टैक्सेस के अलावा बिजली के बिलों में 8 रुपए फी यूनिट इजाफा, 112% गैस की कीमतों में इजाफा, 1% जनरल स्टेक्स टैक्स में इजाफा। आप देखें कि आपकी जो है कार सेल्स जो है 43% गिर गई, आपके रिमिटेंसेस जो है 13% गिर गए, आप एक्साइज ड्यूटी बढ़ा रहे हैं, आपने गैस पे जो फर्टिलाइजर की कीमतें बढ़ेंगी, हर बला में इजाफा होगा। लेकिन मसले का हल फिर भी नहीं निकलता। मसले का हल ये है कि इस मेजर से आपको $1 बिलियन की किस्त तो मिल गई, लेकिन इससे काम नहीं चलेगा मारिया बीबी। इससे काम इसलिए नहीं चलेगा कि आपकी जो डेट की मैच्योरिटीज आने वाली हैं वो मजीद इसी माली साल में कई अरब डॉलर की आ रही हैं। सही बात है शाह साहब, वो बात ठीक है, मैं आपकी इस बात में तो मेरा एग्रीमेंट है, यू लाइक प्रीचिंग टू द कॉयर हियर। मेरा सवाल डिफरेंट है, वो बात भी है, लेकिन जो लीगल कवर है इमरान खान साहब के पास ऊपर जो 34 केसेस है, वो भी एक सियासी हकीकत है इस वक्त आप लोगों की, और उसमें गिरफ्तारी एक्सपेक्टेड है। ये पीटीआई का चैलेंज है सियासी, उसमें अब आपको लगता है कि क्या गिरफ्तारी होगी, क्योंकि ये जो जमानत का कवर एक केस के ऊपर से हट गया है। जी जी मारिया, देखिए, मैं दयानतदारी से कहूंगा, मुझे गिरफ्तारी का खदशा है, मैं इसको रूल आउट नहीं करूंगा। क्यों है? इसलिए है कि मारिया, हुकूमत फेल हो गई है, ये लोगों की तवक्कुआत पर नहीं उतरी। मिनी बजट से लोगों की चीखें निकल गई हैं। लोग पहले चिल्ला रहे थे, अब जिसे कहते हैं ना, एक नया तूफान होगा इस बजट के बाद। अब इस तूफान की कैफियत में इमरान खान सेहतयाब हो जाते हैं और 2 हफ्ते के बाद वो अवामी राब्ते में निकल जाते हैं। ये तो मुंह दिखाने के काबिल नहीं होंगे, इनकी तो हुकूमत खड़ी नहीं हो सकेगी। तो इमरान खान को अवाम की राब्ते से मनकता, उस राब्ते को कहता ना, उसको मनकता करना है, वो रुकावट खड़ी करनी है, इमरान और अवाम में एक दीवार खड़ी करनी है इन बोगस केसेस के जरिए अवामी राब्ता। लेकिन शाह साहब, आपकी जो जेल भरो तहरीक थी, ये तो उसका नुक्ता आगाज भी हो सकता है, क्योंकि आप लोगों ने गिरफ्तारियां तो देनी है। आप लोग जो जमानतें अपनी वो क्यों अप्लाई कर रहे हैं? वो कहते हैं जी कि अगर आपने गिरफ्तारियां देनी है तो आप अपनी जमानतें अप्लाई करना छोड़ दें, क्योंकि आपकी अपनी अनाउंस्ड है ना जेल भरो तहरीक। 2 चीजें, एक है जो आपने ट्रम्प्ड अप केसेस बनाए हैं उस पे जमानत ली जाती है, दूसरा ये है कि आप वॉलंटरीली अपनी गिरफ्तारी पेश करते हैं, और वो है हमारी जेल भरो तहरीक, जिसके लिए हमारा इस पे सोच विचार हो रही है, काम हो रहा है, और इमरान खान उसकी कॉल दे सकते हैं। पार्टी के कारकुनों को जो भी मेरी आवाज सुन रहे हैं, उन्हें हर इवेंचुअलिटी के लिए तैयार रहना चाहिए। हुकूमत इतनी घबराई हुई है, ये कुछ भी कर सकती है, ये तवज्जो हटाने के लिए ये कुछ भी कर सकती है। ये आइन शिकनी पे तुले हुए हैं, ये अपना कानून को पांव तले रोंदरे पर तुले हुए हैं, तो ये गिरफ्तारी भी कर सकती हैं, ये नाअहली भी कर सकती हैं, ये मन घड़त केसेस भी बना सकते हैं, ये किरदार कुशी भी करते रहे हैं, मजीद कर सकते हैं। लेकिन अभी आपका तो फर्स्ट प्रायोरिटी सर इलेक्शन है ना। इलेक्शन एक्ट 2017 मेरे सामने पड़ा है, इसकी क्लॉज नंबर 57 है। सदर पाकिस्तान भी जनरल इलेक्शन की डेट दे सकते हैं। आज लाहौर हाईकोर्ट में इनफैक्ट अजहर सिद्दीक साहब ने एक पिटीशन मूव भी की है। सदर क्यों डेट नहीं देते? आपके सारे प्रोसीजरल मसाइल खत्म हो जाएंगे। आपकी कानूनी टीम क्या कहती है इस पे? देखिए, हम तो एक पॉलिटिकल और लीगल बैटल लड़ रहे हैं। हमने लोगों को आगाह भी किया है। इमरान गाहे बगाहे घर से भी वो अपना वीडियो लिंक के जरिए लोगों से खिताब भी करते हैं, उनको आगाह भी करते हैं, हालात हाजरा पर वो रोशनी भी डालते हैं, उनकी अवेयरनेस में वो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। हमारे जो वकला हैं वो अदालतों में हमारा केस लड़ रहे हैं। अब हम समझते हैं कि देखिए, हमारे पास एक रास्ता था
کہ ہم وہاں پنڈی میں جا کے ہم کوئی ایسا کام کرتے جس سے قانون شکنی ہوتی، جس سے خون خرابہ ہوتا، ہم نے اوائڈ کیا. ہم توڑ پھوڑ گراؤ جلاؤ کی سیاست کرتے، ہم نے اوائڈ کیا. اکانومی آپ کی ڈیفالٹ دیکھیے. لیکن شاہ صاحب سوال میرا یہ ہے سر، صدر پاکستان نے جو ڈیٹ دینی ہے آپ کو الیکشن چاہیے ایونچولی سر، وہ دیکھیے میرا جملہ میں عرض کر رہا ہوں، میں یہ کہہ رہا ہوں آپ کے پروگرام میں ان اقدامات سے، ان ظالمانہ اقدامات سے جو آج انہوں نے ڈار صاحب نے کیے ہیں، اس کے باوجود مجھے اکانومی سنبھلتی ہوئی دکھائی نہیں دیتی تا وقت کہ وہ ڈیٹ ریسٹرکچرنگ میں کامیاب نہیں ہوتے. جب تک ڈیٹ ریسٹرکچرنگ اور وہاں سے ریلیف نہیں ملتا، ان اقدامات سے عارضی وقتی ریلیف سر وہ تو نئی حکومت آ کے کرے گی نا جو مینڈیٹ لے کے آئے گی، اس کے لیے ہوں گے الیکشنز، اور الیکشنز کے لیے ہم الیکشن کی بات کر رہے ہیں. صدر پاکستان کو کہیں وہ ڈیٹ دے دیں سر، وہ ان کے پاس یہ اختیار ہے الیکشن ایکٹ کے تحت. یہ آپ کی دیکھیے بالکل ٹھیک ہے، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ are going about it in a legal fashion. ہم نے پہلے پولیٹیکل موو کیا، جب پولیٹیکل موو کو انہوں نے سیبوٹاج کیا، ہم نے آئین کو ہم نے رکھ کے پولیٹیکل موو کیا. جب آئین کو سیبوٹاج کرنے کی انہوں نے کوشش کی، ہم عدالت میں گئے. اب عدالت کو وہ اگر وہ کر رہے ہیں تو ہم کنٹیمپٹ میں جا رہے ہیں، ہم کنٹیمپٹ فائل کریں گے اور ہم اس کو وی ول ٹیک اٹ اپ ایٹ ایوری پاسبل لیول. تو سر آپ کو اپریل پہ لگ رہا ہے الیکشن ہو جائیں گے؟ یہ تو بڑی لمبی قانونی جنگ ہے. اب تو گورنر صاحب بھی چلے گئے عدالت، انہوں نے کہا کہ ہم بھی ذرا اس عدالتی فیصلے کی تشریح چاہتے ہیں، وہ بھی عدالت جا رہے ہیں، آپ بھی عدالت جا رہے ہیں. تو پھر اپریل والا نہیں ہماری لمبی بات نہیں ہے. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ عدالت نے یہ فیصلہ کیا ہے، اب اس فیصلے میں عدالت فیصلہ کرے کہ انہوں نے اس پہ عمل درآمد نہیں کیا، انہوں نے کنٹیمپٹ آف کورٹ کیا ہے. ہال دم اپ اور ان سے پوچھے کیوں نہیں کیا. یہ تو عدالت کا کام ہے نہ کرنا. پھر آپ دیکھیں کہ آج چیف جسٹس صاحب نے کچھ ریمارکس دیے ہیں. تو یہ سب چیزیں جو ہیں لوگ دیکھ رہے ہیں، پاکستان کے لوگ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بہانے تلاش کر رہے ہیں عوام کا سامنا نہ کرنے کا. بہت شکریہ. شاہ محمود قریشی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بہرحال اس سے وہ گفتگو کر رہے ہیں کہ ابھی لگتا ہے کہ شاید موسٹ پروبیبلی جو بھی ان کی بات سے میں نے اخذ کیا، انہوں نے یہ کہا کہ شاید عمران خان صاحب کل بھی اپنی اس زخم کی وجہ سے عدالت میں پیش نہ ہو پائیں. صورتحال یہ کہ اب چونکہ ان کی ضمانت ایک کیس کے اوپر جو ہے وہ اپروو نہیں ہوئی ہے، تو ایک جو لیگل کور ہے وہ ایک طرح سے ہٹ گیا ہے اور گرفتاری کی حکومت کے امکانات جو ہیں وہ بڑھ گئے ہیں. بریک پہ جائیں گے، واپس آئیں گے. تو آج جو 170 ارب کے ٹیکسز لگے ہیں، یہ ایک ٹیمپرری سولوشن بھی نہیں، ایک ٹیمپرری ہیک ضرور ہو سکتا ہے، لیکن لانگ ٹرم جو اس میں کام کرنے ہیں وہ کرنے سے حکومت کترا رہی ہے. بریک کے بعد پہ بات کریں گے، آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک جی. آج جو یہ بجٹ پیش کیا گیا، جس کو منی بجٹ ہی کہیں گے کیونکہ مور اور لیس 170 ارب کے نئے ٹیکسز لگائے گئے ہیں، کیا یہ آئی ایم ایف کی مطالبات کی وجہ سے بالکل ناگزیر تھا جس طرح کا بجٹ آج پیش کیا گیا ہے، یا اس کے اندر گنجائش موجود تھی؟ خاص طور پہ وہ جو سیکٹرز ہیں جہاں پہ پہلے ٹیکس نہیں لگایا جاتا رہا، آج بھی اس کو نظر انداز کیا گیا اور اس کو چھیڑا نہیں جاتا کیونکہ جی وہ آپ کا ووٹ بینک ہے. اور سیاست اس کے اوپر ایسے جم کے ہوتی ہے کہ جس سے جو ہے فرشتے بھی شرما جائیں. جب منی بجٹ اس سے پہلے حکومت میں آیا کرتا تھا، اور چونکہ ہر حکومت کو ہی دینا پڑتا ہے کیونکہ ہم آئی ایم ایف پروگرام کے اندر ہیں، تو کس طرح کی زبان استعمال کی جاتی تھی؟ پرابلم صرف یہ ہے کہ بھئی جب آپ کو معلوم ہے کہ اس کے بنا چارہ نہیں ہے تو معیشت کے اوپر یہ شیملیس سیاست کیوں کرتے ہیں؟ منی بجٹ کے اوپر ماضی کے ان کی طرف بیانات. منی بجٹ، اس منی بجٹ جو کہ سراسر ہمارے پاؤں بیڑیوں میں جکڑے جائیں گے، غربت اور مہنگائی اور بے روزگاری سے ستائے ہوئے عوام، ان کے اوپر اس منی بجٹ میں مزید ٹیکس لگایا جا رہا ہے. اس سے بڑا ظلم اور کیا ہو سکتا ہے؟ اب ٹیکسز کا طوفان نہیں تو ٹیکسز کا سونامی اس منی بجٹ میں لے کر آ رہے ہو. اب اس وقت آئی ایم ایف کے پاس گئے تھے جب پورا دنیا کو نظر آ رہا تھا کہ آپ ڈیسپریٹ تھے، آپ کمزور تھے. آج منی بجٹ پاس ہوا تو آئی ایم ایف کے دباؤ میں پاس ہوا. عام آدمی تو کہتا ہے کہ میرے پاس بل ادا کرنے کے پیسے نہیں ہیں، میں بجلی کا بل نہیں ادا کر سکتا، میں گیس کا بل نہیں ادا کر سکتا، میں اسکول میں اپنے بچوں کی فیس نہیں ادا کر سکتا، میں بازار سے راشن نہیں خرید سکتا.
ایک لفظ ہوتا ہے اسے کہتے ہیں ڈیجا وو. تو آج کچھ ویسی ہی صورتحال ہے اور آج کچھ ویسے ہی تاثرات ہے, کیونکہ آج جو یہ بجٹ پیش کیا گیا 170 بلین کے ٹیکسز لگائے گئے, یہ بھی IMF کے دباؤ پہ ہی کیا گیا ہے. اور اسحاق ڈار صاحب جو یہ وعدے کر کے آئے تھے کہ وہ IMF کو مینج کریں گے, اس کو ہینڈل کریں گے, $200 سے نیچے لے کے آئیں گے, اور ان کے مشہور الفاظ جو کہ جب IMF کے سٹاف کے کانوں تک پہنچے تو ان کو اچھا نہیں لگا, اور وہ الفاظ تھے آئی ڈونٹ کیئر. اکتوبر میں آنا تھا IMF کی ڈیلیگیشن کو, نہیں آیا. IMF کی انسٹالمنٹ ملنی تھی, نہیں ملی. آئی ڈونٹ کیئر شاہ زیب صاحب, آئی ڈونٹ کیئر اگر نہیں آتے تو. مہنگائی کا نیا طوفان, کھانے کا تیل, بسکٹ, جالی, نوڈلز, کھلونے, چاکلیٹ, ٹافیاں, شیمپو, کریم, لوشن, صابن, ٹوتھ پیسٹ, میک اپ کا سامان, کمپیوٹر, لیپ ٹاپ, سب کچھ مہنگا. آئی ڈونٹ کیئر. ہمارے جو دوست پاکستان کو سپورٹ کرتے رہے ہیں, ہمیں وہ سپورٹ حاصل نہیں ہوئی. آئی ڈونٹ کیئر. آپ یہ کہہ رہے تھے IMF کو آنکھوں پہ آ کے دکھاؤں گا, دکھائیں آنکھیں آپ نے, کیا نتیجہ نکلا؟ آئی ڈونٹ کیئر. اس وقت پاکستان کے اندر 9,000 کنٹینر پورٹ پہ پڑے ہوئے ہیں. آئی ڈونٹ کیئر. فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں, آئی ڈونٹ کیئر. شفٹیں بند ہیں, لوگ نوکری سے نکلیں گے کس بات پہ؟ آئی ڈونٹ کیئر. کہ آپ ایگو کے چکر میں آپ نے فیکٹریاں بند کرا دی لوگوں کو. آئی ڈونٹ کیئر. مطلب وائی ڈونٹ وی ہیو کمپیٹنٹ لیڈرشپ؟ آئی ڈونٹ کیئر. یہ ہے جی پاکستان کی معیشت کا کل خلاصہ. اس وقت بات کریں گے ہمارے ساتھ فرحان بخاری صاحب, سینئر صحافی اسلام آباد اسٹوڈیو میں موجود ہے. شہباز رانا صاحب ہمیں براہ راست جوائن کر رہے ہیں. دونوں کی معیشت کے اوپر بڑی گہری نظر ہے. بہت شکریہ. اگر آپ کی اجازت سے اسٹوڈیو سے باہر جو ہوتا ہے اس کو ڈس ایڈوانٹیج ہوتا ہے اس سے آغاز کریں. شہباز صاحب, جی آج کا جو یہ بجٹ پاس ہوا اس میں میرے لیے بڑی جو پرابلمٹک بات ہے وہ یہ ہے کہ لگ رہا ہے کہ عوام سے قربانی مانگی جا رہی ہے. آپ ہی اپنی جو بیلٹ ہیں اسے کسیں, جو جس سیکٹر پہ ٹیکس پہلے بھی نہیں لگایا گیا, جس پہ ریٹیل کا ذکر کیا جا رہا ہے, جس کے اندر یہ ریئل اسٹیٹ کی بات کی جا رہی ہے, وہ آج بھی نہیں لگایا. تو مشکل فیصلے میرا خیال ہے وہ ہیں جہاں پہ اپنے ووٹ بینک کے اوپر ٹیکس لگا کے وہاں پہ اپنی مقبولیت کم کرنا ہے. جو آج فیصلے کیے یہ اس کے مقابلے میں آسان تھے نا, اسی لیے کر لیے آج. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے میں آپ کی جو اسیسمنٹ ہے اس سے میں ایگری کرتا ہوں کہ جو پرابلمیٹک پارٹ ہے وہ وہی ہے جس کا آپ نے ذکر فرمایا ہے. بوجھ ان جگہوں پہ ڈالا جاتا ہے جہاں سے آواز نہیں آتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ حکومت کو اس کی کوئی قیمت ادا نہیں کرنی پڑے گی, ان کو ڈیفینیٹلی پولیٹیکل کاسٹس کی پے کرنی پڑے گی. یہ پہلے ہی پولیٹیکلی کافی ان پاپولر ہیں, لیکن میرا خیال ہے کہ اس سے بہتر بھی کام ہو سکتا ہے. پہلا سوال یہ ہے کہ کیا اس منی بجٹ کی ضرورت تھی, جس کو میں کم از کم منی بجٹ میں نہیں کہتا, کیونکہ جو 170 ارب کا تخمینہ ہے وہ صرف 4 ماہ کا ہے. 4 ماہ کے بعد جتنے یہ اقدامات کیے گے یہ ختم نہیں ہو جائیں گے. یہ اگر بجٹ میں رہتے ہیں تو اس کا جو سالانہ امپیکٹ آئے گا ان تمام اقدامات کا کوئی تقریباً 550 ارب روپے کا ہوگا. تو کوئی چھوٹا بجٹ نہیں ہے یہ, اس طریقے سے منی بجٹ نہیں ہے. ہاں جو آج فائنانس بل, سپلیمنٹری فائنانس بل پیش ہوا ہے, اگر اس کو یہ بالکل وڈرا کر لیتے ہیں 30 جون 2023 کو, تو اس کا امپیکٹ پھر اتنا ہی 170 سے 190 ارب روپے آئے گا. اب دوسری سوال یہ کہ کیوں لایا گیا ہے, جس کی خود جو وجہ آج وزیر خزانہ صاحب نے دی ہے وہ یہ ہے کہ یہ منی بجٹ ہم اس لیے نہیں لے کے آ رہے کہ FBR کے جو محصولات کا جو اینول ہدف ہے کوئی 7,470 ارب روپے کا, اس میں کوئی شارٹ فال ہے. انہوں نے کہا جی نہیں ایسا نہیں ہے, بلکہ ان کے تو ہدف میں اتنا ہی ہم انکریز کر رہے ہیں. انہوں نے فرمایا کہ منی بجٹ اس لیے آ رہا ہے کہ ہم نے جو پاور سیکٹر میں اضافی جو سرکولر ڈیٹ کا فلو آ گیا ہے اس کو ختم کرنے کے لیے 3 طریقے ہیں. کچھ پیسہ جو ہے بجٹ سے جائے گا, کچھ نئے ٹیکسز لگیں گے, اور کچھ جو سبسڈیز ہیں وہ وڈرا ہوں گی. تو یہ تو ہم نے اس لیے کیا کہ کچھ سیاسی فیصلے تھے حکومت کے, کچھ سیکٹرز کو سبسڈیز دینے کے, کچھ سیاسی فیصلے تھے حکومت کے, اور کچھ جو پاور سیکٹر کی ان ایفیشنسیز تھی اس کی وجہ سے ایک خلا پیدا ہوتا, اس خلا کو پر کرنے کے لیے منی بجٹ آ گیا. ایک چیز. دوسری, اگر آپ نے پھر بھی 170 ارب کے 4 ماہ کے لیے یہ ٹیکسز آپ نے لگانے ہی تھے, تو کیا جو آپ نے اقدامات کیے یہی اقدامات آپ کر سکتے تھے یا اسے بہتر کر سکتے تھے؟ اس میں ایک ایگزامپل آپ یہ لے لیجئے کہ کمرشل بینکوں کے اوپر اسحاق ڈار صاحب خود فرما چکے ہیں کہ انہوں نے ناجائز منافع کمایا کوئی تقریباً 50 ارب روپے کا, جب انہوں نے کرنسی مینیپولیشن کیا, اور یہ بہت سیریس کرائم تھا. انہوں نے کہا یہ میں جو اضافی ان سے پیسہ میں ٹیکسز لگا کے واپس لوں گا, وہ ہمیں آج نظر ہی نہیں آیا. اسی طریقے سے تاجروں کے اوپر پچھلے جون میں انہوں نے ٹیکسز لگایا, جس کو انہوں نے سپٹمبر میں غالباً وڈرا کر لیا مریم نواز صاحبہ کی ایک ٹویٹ کی وجہ سے. ایک ٹویٹ کے اوپر, تو وہ بھی آج غائب ہے.
یہ کام اچھے طریقے سے اور بہتر طریقے سے ہو سکتا تھا، اس کے باوجود کہ ہم IMF کے پروگرام میں ہیں. جو میرا کنسرن ہے بخاری صاحب وہ یہ ہے کہ جو لوگ آلریڈی ٹیکس دے رہے ہیں وہ تو دیں گے ہی، بلکہ اگر اس ملک میں اگر آپ نے FBR کے ساتھ خود کو رجسٹر کر لیا ہے، مجھے لگتا ہے کہ یہ تو ایک بدبختی ہے آپ کی، کیونکہ آپ پہ تو ٹیکس کا بوجھ ہوگا. لیکن کب تک؟ بیکاز اس ملک کے اندر جب تک ایلیٹ ٹیکس ریٹ میں نہیں آئے گی، ٹیکس نیٹ میں نہیں آئے گی، لانگ ٹرم سولوشن تو نہیں ہے نا. آپ نے 1 بلین یہاں سے ارینج کر لیے، چند 100 ارب ادھر سے ارینج کر لیے، لانگ ٹرم سولوشن تو یہ نہیں ہے. جی بالکل صحیح فرما رہی ہیں. اور اس کا دیکھیے سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ جب آپ انڈائریکٹ ٹیکسیشن میں ایک حد سے زیادہ جاتے ہیں، آج حکومت نے 17 سے 18% کر لیا، اب وہ جس شعبے پہ یا جس شے پہ وہ لاگو ہوگا، وہ غریب آدمی بھی اس کی ہٹ میں آئے گا، وہ امیر آدمی بھی آئے گا. آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی غریب آدمی شاید امپورٹڈ شیمپو نہ استعمال کر سکے یا نہ استعمال کرتا ہو، لیکن کئی اور اشیاء ہیں جو کہ وہ استعمال کرتا بھی ہے. ٹوتھ پیسٹ تو سبھی استعمال کرتے ہیں، ٹوتھ پیسٹ سب کو استعمال کرنا ہے. تو بات یہ ہے کہ یہ ابھی شروعات ہیں، اور مجھے تو لگتا ہے کہ یہ اتنی خوفناک ڈائریکشن میں ہم جا رہے ہیں کہ جس کے نتائج ہمارے لیے بہت برے ہو سکتے ہیں. اس میں جو خطرہ ایک اور بھی یہ ہے کہ ہمارا نظام ٹیکس کلیکشن کا ویسے ہی کمزور ہے، اور ہمیں یہ نہیں پتا کہ یہ جو آج کے میجرز ہیں 170 ارب روپیہ یہ کلیکٹ کرنے میں حکومت کس حد تک ناکام ہوتی ہے یا کامیاب ہوتی ہے یا نہیں، اور کل کو اگر ناکام ہو جاتی ہے تو پھر کیا IMF کے ساتھ تعلقات میں ایک نیا بحران بھی آئے گا کہ نہیں. پھر آگے چل کے اطلاعات یہ ہیں کہ غیر رسمی طور پہ اور پس پردہ پاکستان اور IMF کی ڈسکشنز شروع ہو گئی ہیں ایک اگلے پروگرام کے لیے. یعنی یہ تو گرمیوں میں ختم ہوگا جون جولائی میں، اس کے بعد سنتے یہ ہیں کہ 3 سال کا IMF کا ایک $10 ارب کا ایک اور لون. اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے سر، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے. پروگرام میں تو جانا ہے دوبارہ اس کے بعد، اسی لیے کیونکہ آپ کو کمرشل بینکس کوئی پیسے دینے کو تیار نہیں ہیں. آپ کی کریڈٹ ریٹنگ بین الاقوامی سطح پہ بہت بری حالت میں ہے. آپ کے پاس حل اور آپ کے پاس راستہ صرف اور صرف ایک ہے، اور وہ یہ ہے کہ آپ اندرونی اصلاحات وہ کریں جس کے نتیجے میں پاکستانی معیشت کی ساکھ بہتر ہو سکے. اب ڈار صاحب کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ بظاہر اپنے آپ کو ایسا کوئی حرفن مولا سمجھتے ہیں کہ وہ ان کے سامنے کوئی اور بات نہیں کر سکتا. دیکھیے وہ انہیں معیشت کی کہاں تک سمجھ ہے، یہ بہت بڑا سوال ہے، اور اس سوال کا جواب نہیں مل رہا. اور IMF کے ساتھ جس طرح انہوں نے تعلقات خراب کیے ہیں وہ بھی ایک الگ ایک کہانی ہے. پھر مستقبل کے بارے میں آج منی بجٹ آ گیا. اسے منی بجٹ میں تو نہیں کہتا، یہ تو بڑا بھاری بھرکم باقاعدہ بجٹ ہے، اور اس کی ہٹ پاکستانیوں کو، عام لوگوں کو دینی پڑے گی. ان کے اوپر یہ بہت بڑا بوجھ بن کے آئے گا. اس میں انہوں نے یہ بھی فرما دیا کہ جی اگلے سال کا ہدف ہے 4% اکنامک گروتھ ریٹ. وہ ان حالات میں آپ کی 4% معیشت کہاں سے گرو کرے گی؟ آپ کی اس وقت تو معیشت کا حجم جو ہے وہ تو کم ہو رہا ہے، معیشت آپ کی سکڑ رہی ہے. لوگ اتنے بوجھ تلے آ کے آخر اسے کب تک برداشت کریں گے؟ اس کے معاشی اور اس کے علاوہ معاشرے کے حوالے سے معاشرتی کانسیکوینسز کیا ہوں گے؟ آئی ہوپ ان لوگوں کو معلوم ہوگا کہ کڑاکے لوگوں کے نکل رہے ہیں، ان کی سخت ختم ہو رہی ہے. جن کی کمر پہ آپ بار بار ٹیکسز اور ڈال رہے ہیں وہ کمر ٹوٹ رہی ہے لوگوں کی، پریکٹیکلی ٹوٹ رہی ہے. شہباز، یہ جو ڈیٹ ریسٹرکچرنگ کی بات ہوتی ہے، بیکاز یہ میں نے کئی جگہ سے سنی، ابھی میرے پروگرام میں اس سے پہلے شاہ محمود قریشی صاحب بھی تھے. اکنامک پلان تو بہرحال مجھے نہیں معلوم کسی کے پاس اگر ہے یا نہیں ہے، لیکن یہ بھاری بھاری لفظ اور وہ ان کے پاس بات کرنے کے لیے حد تک یہ ضرور ہوتی ہے کہ بھئی کرنا کیا چاہیے ہے. ڈیٹ ریسٹرکچرنگ کی بات جو بار بار آ رہی ہے، ذرا آسان زبان میں ہمیں سمجھائیے ہمارے دیکھنے والوں کو، یہ ڈیٹ ریسٹرکچرنگ کیا ہوگی، کیسے ہوگی، اور اس سے فرق کیا پڑے گا؟ اس سے جی دیکھیے، یہ تو ایک بڑی سمپل چیز ہے کہ آپ نے یا حکومت پاکستان نے بینک سے، کسی دوسرے ملک سے، اپنے ہمسایہ سے کوئی قرضہ لیا، وہ قرضہ آپ نے واپس کرنا، لیکن آپ کے پاس وہ قرض واپس کرنے کے لیے پیسے نہیں ہیں. آپ کے پاس جو اثاثے تھے وہ بھی آلریڈی آپ اپنے سارے گروی رکھ چکے ہیں. تو یا تو آپ اپنا دیوالیہ پن ڈکلیئر کر دیں، دوسری آپشن یہ ہے کہ آپ اپنے ہمسائے کے پاس جائیں، اس کو اپنے حالات بتائیں اور اس کے ساتھ قرض واپس کرنے کا ایک نیا شیڈول طے کر لیں. یہ تو ایک بہت ہی مائکرو اور سمپل اگزامپل ہے اس کی. یہاں پہ اب صورتحال یہ ہے
کہ زیادہ تر جو فوکس ہے ہمارے جو غیر ملکی قرضے ہیں، خاص طور پر جو چین سے قرضے ہم نے لیے اس کے اوپر آ گیا ہے کہ چائنا پاکستان کو جو اس نے قرضہ دیا وہ تقریباً 27 سے 28 ارب ڈالر کا، اس میں شاید اب کچھ کمی ہو جائے گی کیونکہ ہم نے کچھ ان کا قرض 2 ارب ڈالر کا واپس بھی کر دیا ہے. تو آن این ایوریج کوئی 25 ارب ڈالر کا چین کا قرضہ ہے، یہ جو تقریباً 25% بنتا ہے جو پبلک سیکٹر میں غیر ملکی قرضہ ہے. اچھا، اسی طریقے سے آپ کا ورلڈ بینک سے قرضہ ہے، اے ڈی بی سے قرضہ ہے جو شاید آپ کے ریسکیجول نہیں ہو سکتے. کمرشل آپ کے جو ہے لونز ہیں وہ کوئی 8-9 ارب ڈالر کے ہیں. اسی آپ کے یورو بانڈز ہیں. تو یہ قرضے ہمیں ہر سال میں ان کی ہم نے جب معاہدے کیے تھے ایسے کیے تھے کہ وہ تمام جو قرضے ان کی واپسی اب یکدم ہمارے اوپر پڑ گئی ہے کیونکہ ہم شارٹ ٹرم قرضوں کی طرف چلے گئے. یہی وجہ ہے کہ جو ابھی بخاری صاحب بھی بات کر رہے تھے کہ اگر آئی ایم ایف کا پروگرام ہو بھی جاتا ہے، جون ہم کراس کر بھی لیتے ہیں تو اگلا مالی سال شروع ہو جائے گا. تو جب اگلا مالی سال شروع ہوگا تو کیا ہوگا؟ پھر ہمیں 25 ارب ڈالر کے اگلے مالی سال میں قرضے واپس کریں تو کہاں سے کریں گے؟ اس لیے کہا یہ جا رہا ہے کہ ہم فوری طور پر یہ قرضے واپس نہیں کر سکتے. آپ ان دوست ممالک کے ساتھ، ان غیر ملکی اداروں کے ساتھ بیٹھیں اور ان سے ایک لانگ ٹرم کا پلان کر لیں کہ ابھی ہمیں تھوڑی سی مدت دے دیں. ایک تو یہ چیز ہوگی. دوسرا جو امپورٹنٹ چیز ہے جس کے اوپر فوکس نہیں ہو رہا اور ہونا چاہیے کیونکہ یہاں پہ ہماری لابیز بہت اسٹرانگ ہوتی ہیں، وہ ڈومیسٹک ڈیٹ ہے پاکستان کا جو ہم نے اپنے ہی کمرشل بینکوں سے قرضہ لیا ہوا ہے. یہ ایک بہت بڑا ایک پاکستان کے لیے اور حکومت کے لیے وبا بن گئی ہے کہ جو ہم نے ڈومیسٹک بینکوں سے قرضہ لیا اور اس کے اوپر جو سود کی ادائیگی ہو رہی ہے. اب آپ یہاں سے اندازہ لگا لیجئے کہ اس سال کا جو بجٹ جب پیش ہوا جون میں تو قرضوں کے اوپر سود کی ادائیگی کے لیے انہوں نے پیسہ رکھا 3,950 ارب روپیہ، جو تقریباً 40% یا 42% آپ کے بجٹ کا بنتا تھا. ابھی جو آئی ایم ایف کے ساتھ انہوں نے نمبر شیئر کیا ہے کہ نہیں اب چونکہ سود کی بھی بڑھ گیا ہے، اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے انٹرسٹ ریٹ بڑھا دیا ہے، قرضے بھی بڑھ رہے ہیں، ضرورت سے زیادہ جو ہمیں لینے پڑ رہے ہیں، جو ہم نے بجٹڈ اماؤنٹ تھی ضرورت سے زیادہ تو نہیں، بجٹ سے زیادہ ہم نے جو رقم رکھی تھی اس سے لے رہے ہیں. تو 5,200 ارب روپے کا قرضوں کے اوپر صرف سود ادا کریں گے ہم. اس کا کوئی تقریباً 80 سے 85% ڈومیسٹک ڈیٹ سروسنگ ہے. یہ جو جب تک آپ ڈومیسٹک بینکوں کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے تب تک آپ کا مسئلہ حل نہیں ہوگا. یہ سوال اسی کو میں آگے بخاری صاحب کریں گے بیکاز جو انٹرنل ڈیٹ ریسٹرکچرنگ کی بات بار بار ہو رہی ہے اس کے کیا اثرات ہوں گے کہ اگر آپ اندرونی طور پہ اپنے تمام جو قرضے ہیں ان کی جو تمام معاملات ری نیگوشیٹ کریں اس کو ریسٹرکچر کریں؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو آپ کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ یہ راستہ آپ کو ہر قیمت پہ اپنانا ہے کیونکہ اگر مگر کی بات نہیں ہے، یہ ضرورت ہے. آپ کو بیرونی فرنٹ پہ بھی کرنا ہے، اندرونی فرنٹ پہ بھی کرنا ہے. آپ کو اپنے خرچ اخراجات بھی کم کرنے ہیں اور بڑا ریڈیکلی بڑے زوردار طریقے سے کرنے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بھی آپ کے سامنے بیٹھے گا چاہے وہ بیرونی ملک ہو یا اندرون میں کوئی ہو تو وہ سب سے پہلے آپ کا اپنا رویہ دیکھے گا. وہ یہ جاننا چاہے گا کہ آپ اپنے مسئلے کو حل کرنے کے لیے کیا کر رہے ہیں. اگر آپ کے ملک کے اشرافیہ اسی طرح بچتے رہے جس طرح کہ انہیں آج بھی بظاہر پروٹیکٹ کیا گیا ہے تو پھر آپ کا کیس بین الاقوامی سطح پہ کیا اندرونی طور پہ بھی آپ کا کیس بہت کمزور ہوگا. آپ کو اپنے نقصانات بھی کم کرنے. پبلک سیکٹر کارپوریشنز کی ایک لمبی فہرست ہے جہاں پہ سال سے بلکہ کیا کئی دہائیوں سے آپ کی نقصانات پہ نقصان وہ چلتا جا رہا ہے اور کوئی پوچھنے والا نہیں. اور اس کی ریاست کا خون چوس لیا ان لوگوں نے بری طرح سے اور یہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. تو سب سے پہلے تو اپنا رویہ اور پھر اپنی ڈائریکشن، اپنا سمت، چاہے وہ اندرونی ڈسکشن ہو یا بیرونی ملک ڈسکشن ہو. اور پھر اس میں جب ایک دفعہ آپ یہ ڈیمونسٹریٹ کر لیں گے کہ آپ واقعی سیریس ہیں، جو کہ اس وقت آپ آج کے منی بجٹ سے تو نہیں لگ رہا کہ آپ سیریس ہیں، تو پھر آپ کی ڈسکشن زیادہ فعال طریقے سے آپ کر سکیں گے. ابھی آپ نے اس کی شروعات بھی بدقسمتی سے، یہ اعلانات ڈار صاحب کی اپنی جگہ پہ، لیکن یہ کہ ڈار صاحب نے ابھی تک اس کی یا اس حکومت نے اس کی شروعات بھی سر 80 لوگوں کی کابینہ ہے. وہ کہتے ہیں کہ کوئی پرکس نہیں ہے. میں یہ یقین نہیں کرتی کوئی خالی جو ہے اپنے اوپر ایک ٹیگ لگوانے کے لیے اس ملک میں وزیر نہیں بنتا. ضرور کوئی پرکس بھی ہیں، ضرور اس کے کوئی فائدے بھی ہیں، سٹاف ہے، گاڑیاں ہیں، دفاتر ہیں، مفت میں کوئی نہیں کر پائے گا. دیکھیے 85 کا نمبر دیا جاتا ہے اور آج کل ایک مذاق یہ بھی چل رہا ہے کہ 85 میں کم سے کم 1-2 وزیر ایسے ہوں گے جو کہ باقیوں کی لسٹ بنا کے روز اپنے آپ کو اپڈیٹ کریں کہ بھئی اتنے لوگ کر کیا رہے ہیں. تو یہ ایک مذاق تو بن گیا ہے اور اس قسم کے طور طریقے سے آپ یہ ڈیمونسٹریٹ نہیں کر رہے کہ آپ واقعی
قربانی کے اس جذبے سے سرشار ہیں جس کی پاکستان کو اس وقت ضرورت ہے. ابھی آپ نے دیکھا ہوگا اتنی مذاق خیز صورتحال تھی کہ وہ ترکی میں اور شام میں زلزلہ آیا تو وزیر اعظم کی طرف سے اعلان کہ جی میں جاؤں گا. پتہ نہیں کون بھائی آپ کیا کریں گے وہاں جا کے؟ تو پھر اس کے بعد اطلاعات یہی تھیں کہ ترک حکومت نے ان سے کہا کہ آپ ہمارے حال پہ رحم کیجیے. اچھا انٹرسٹنگ چیز ہے, آپ دونوں کو دکھانا چاہتی ہوں, اس کے ساتھ ہم اس پروگرام کے سیگمنٹ کو کلوز بھی کریں گے. آبویسلی آج جو بجٹ کے اندر انہوں نے جس طرح سے ٹیکسز لگائے ہیں ڈسپرپورشنیٹ طریقے سے, جو ایلیٹ ہے اس کو پھر دوبارہ فری پاس ملا ہے کہ بھئی آپ ٹھیک ہے ابھی ریلیکس کریں, ابھی وقت نہیں آیا کہ آپ قربانی دیں, ابھی لوگ ہیں ان سے ہم قربانی لے سکتے ہیں. اور مشورے کیا دیتے ہیں, مشورے ذرا سنیں ان کے کہ کس طرح سے عوام کو سادگی اپنانی چاہیے, یہ ذرا دیکھیں. میں یہ بھی قوم سے اپیل کروں گا کہ ہم چائے کی ایک ایک پیالی 2-2 پیالیاں کم کر دیں. میں وزیر اعظم پاکستان کی ایک بات سن رہا تھا کابینہ کی میٹنگ میں, تو انہوں نے کہا تھا کہ 4 بھائی ہیں اور اگر 1 روٹی ہے تو سب کو مل کر 1/4 اس کی کھانی ہے. کفایت شعاری کی طرف جائیں. جب وسائل کم ہوتے ہیں تو خاندان بھی, افراد بھی وہ اپنے اخراجات کم کرتے ہیں. I see 3 or 4 people sitting in the third row who own planes. آپ کو تھوڑا پیٹرول مہنگا ہو جائے گا, but the rest of you will be okay. کفایت شعاری کی ہمیں یہ کہتے ہیں کہ بھئی آپ لوگ اپنائیں. تیار ہوگی قوم اگر پہلے آپ اپنی کابینہ سے تو آغاز کریں, اس کو لے کے آئیں, کوئی 20 لوگ یا 18 لوگ جنہوں نے واقعی اس ملک میں کام کرنا ہے ان کو رکھیں, اور باقی لوگوں کو کہیں جی اس وقت ملک پہ مشکل وقت ہے, اور جو بڑی خوشی سے کابینہ میں شامل ہو رہے ہیں وہ بھی شرم کر لیں کہ بھئی آپٹکس کس طرح کے نظر آ رہے ہیں, یہ آپٹکس ہیں جی اس وقت, اور کہتے ہیں کہ جی آپ ٹیکس دیں, ہمارے پاس کمی ہے کیونکہ ہم نے IMF کے پروگرام میں جانا ہے. یہ دیز آر شیمفل آپٹکس سر. ایبسولوٹلی. اور جن لوگوں کے بارے میں یہ جو وزراء ہیں, یہ بھی میں کہتا چلوں کہ کئیوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جی وہ تنخواہ نہیں لیتے, وہ بغیر کسی تنخواہ کے کام کر رہے ہیں, اور یہ بڑی اس پہ تشہیر ہوتی ہے. بھائی تنخواہ تو صرف ایک ایلیمنٹ نہیں ہے, تنخواہ تو اتنا منا سے ایک پورشن ہے, کیونکہ ان کی جو مراعات ہیں, اور ایک طوفان ہے بڑا مراعات کا, اور اس کے علاوہ جو ماضی میں جو کہانیاں ہم نے دیکھی ہیں لوگوں نے اپنی پریولیج سے سر انفلوئنس استعمال کیا ہے, اس لیے وجہ سے. شہباز بس کلوزنگ کامنٹ, کیا سب سے پہلا سیریس کوئی اقدام حکومت کرے کہ 2 یا 3 ایسے کہ بھئی جس سے ہم سمجھے کہ وہ واقعی حقیقی طور پہ کچھ اکانومی کے صحیح ڈائریکشن میں لینے کو تیار ہے, کیونکہ آج کے بجٹ سے اس طرح مجھے تو کوئی وائب نہیں آئی. دیکھیے کچھ چیزیں ان کو کرنی ہے جس کا شاید آپ کو اتنا ریونیو یا کوئی آپ کی سیونگ نہ ہو, لیکن وہ سمبولک اور وہ بہت ضروری ہے. ایک تو یہ جو ابھی بات کر رہے تھے امارات کی, کچھ لوگ نے, جیسے مجھے ابھی نام ان کا ذہن میں آ رہا ہے, جو MNA شائستہ پرویز ملک صاحبہ, انہوں نے ریفیوز کر دیا کیبنٹ کو جوائن کرنے سے. 1-2 اور اس طرح کے لوگ ہیں وہ SAPM بننے پہ انکار کر چکے ہیں. حکومت کو کیا کرنا چاہیے, فوری طور پر وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اپنی کابینہ کو کٹ کر کے 30 پہ لے کے آئیں. اس کے ساتھ ہی وہ تمام مراد جو ججز کو, جرنیلوں کو, بیوروکریٹس کو, سیاستدانوں کی زیادہ تر وڈرا ہوگی, اگر کوئی ایک آدھ رہتی ہے, وہ ابھی بھی انکم ٹیکس کے قانون میں ان کو مرات, ان کو ایگزمپشنز اویلیبل ہیں, ان کے پکس اینڈ جو ہے اس کے اوپر پرکوزٹس کے اوپر وہ فوری طور پر وڈرا کریں. یہ تمام ہمارے جو وزراء جن کو انٹائٹلمنٹ ہی 1800 cc کی گاڑی کے, وہ 3000 اور پتہ نہیں کتنے 100,000 cc کی وہ گاڑیاں ڈرائیو کر رہے ہیں, وہ ساری گاڑیاں جو ہیں وہ اپنی واپس کریں. اب جو ان کی انٹائٹلمنٹ ہے ود ان دیٹ انٹائٹلمنٹ ہے, سیونگ میں کہہ رہا ہوں زیادہ نہیں ہوگی, لیکن واقعی لگے گا کہ یہاں پہ کچھ ہو رہا ہے. اسی طریقے سے وہ جو سیکٹر تاجروں کا جو شعبہ ہے آپ کا تجارت کا, اس کے اوپر ڈیو ٹیکسز لگائے. اگر آپ کو آئینی ترمیم کرنی پڑتی ہے جہاں پہ ضرورت ہے, کیونکہ ملک اس وقت واقعی دیوالیہ ہونے کی طرف جا رہا ہے, اگر IMF نہیں ہوتا, آئینی ترمیم کرنی ہے تو آئینی ترمیم کرے. ایگریکلچر سیکٹر کو ایز دے ارن دے شوڈ پے دا ٹیکس, وہ ان کو کرنا چاہیے. چیزیں ان سب کو پتا ہے, جو چیز ان کو نہیں پتا کہ ان میں ول نہیں ہے, پولیٹیکل ول نہیں ہے, انٹینشن نہیں ہے. بکریہ فرحان بخاری صاحب, شہباز رانی صاحب پروگرام کے سلسلے میں ہمارے ساتھ موجود تھے. بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے. تو جو جاری سیاسی انتشار ہے اس میں ذہنی امراض میں اضافہ ہو رہا ہے, یہ میرے ہاتھ میں رپورٹ ہے, یہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. پاکستان ایسوسی ایشن فار کلینکل سائیکالوجسٹ نے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے. انہوں نے کہا کہ ملک میں جو جاری سیاسی ہلچل ہے, عدم استحکام کے بعد ذہنی صحت کے مسائل میں متوقع اضافے سے متعلق ایک وارننگ ہے جو جاری کی گئی ہے. رپورٹ کے مطابق خراب سماجی حالات لازمی طور پر معاشرے میں ذہنی صحت سے متعلق مسائل کا باعث بنتے ہیں.
ان کے مطابق سیاسی کشمکش اور اختلافات کے نتیجے میں قوم میں سماجی تفریق و تقسیم پہلے ہی اتنی زیادہ ہو چکی ہے جتنی اس سے قبل پہلے کبھی نہیں دیکھی گئی۔ رپورٹ کے مطابق بنیادی طور پر سیاسی اختلافات کی وجہ سے انسانی رشتے نہ صرف سوشل میڈیا پر بلکہ حقیقی زندگی میں بھی شدید خطرے میں پڑ گئے ہیں، اور رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ لوگ اپنے سیاسی خیالات پر سخت موقف اختیار کرتے ہیں، جس کے بعد بحث، مباحثے، مکالمے کا کوئی امکان نہیں رہتا۔ اس میں یہ بھی کہا گیا کہ یہ صورتحال اس بات کی عکاس ہے کہ قومی سیاسی شخصیات ایک دوسرے کے ساتھ کیسا برتاؤ کرتی ہیں۔ یہ رویہ کثیر الجہتی نتائج کا باعث بنتا ہے۔